अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में आप देखेंगे संजार और अरसलान ताश को बाती सिपाहियों ने चारों तरफ से घेर रखा होता है। बुरहाम संजार से कहता है अब तुम्हारा खेल ख़त्म हो गया है। तो संजार कहता है तुम किस खेल की बात कर रहे हो। इस पर बुरहाम कहता है बाज शिकारी के कबूतर का शिकार करने के लिए उसकी तरफ नकली कबूतर भेजते हैं और नकली कबूतर धोखे से उस शिकारी को जाल में फंसा देता है, मगर हम वो कबूतर हैं जो शिकारियों के हाथ में नहीं आते और तुम लोग सल्जूकी सल्तनत की वो नकली डोरियां हो जो हमें जाल में फंसाना चाहती हैं। ये सुनकर अरसलान ताश कहता है हमें तुमने खुद ही आने की दावत दी। अगर तुम्हें लगता है कि हम सल्जूकी सल्तनत के जासूस हैं तो हमें क्यों बुलाया। तो बुरहाम कहता है ताकि हम तुम्हें भेजने वाले जालिम शिकारी को बता सके कि हमें धोखा नहीं दिया जा सकता। ये कहते ही बुरहाम घोड़े से नीचे उतर आता है। इस पर अरसलान ताश और संजार भी घोड़े से नीचे उतर आते हैं। घोड़े से नीचे उतरते ही संजार अपनी तलवार बेनियाम कर लेता है। इस पर बातनी तलवारें लेकर संजार की जानब बढ़ते हैं, मगर संजार अपनी तलवार ज़मीन में गाड़ देता है, जबकि बातनी अपनी तलवारें संजार और अरसलान ताश के गले पर रख लेते हैं। संजार अपने बाजू फैलाते हुए कहता है अगर तुम्हें शक है तो हमें मार डालो। जालिम सल्जूकों के होते हुए हम तुम पर तलवार नहीं उठाएंगे। ये कहते हुए बुरहाम बातनी सिपाहियों को इशारा करता है और वो अपने हथियार पीछे कर लेते हैं। फिर बुरहाम संजार और अरसलान ताश से कहता है अगर तुम्हें इतना ही इसरार है तो मेरे साथ आओ। ये कहकर बुरहाम अरसलान ताश और संजार को रास्ते में बिठा लेता है। वहाँ बैठते ही संजार को एहसास हो जाता है कि वो ज़मीन पर नहीं बल्कि सूखी लकड़ियों पर बैठा है जिनके नीचे से ज़मीन खाली है। फिर बुरहाम कहता है तुम्हारा यकीन करने के लिए तुम्हारा ये पहला इम्तिहान है, देखते हैं कि तुम लोग हराज से आए हो या कहीं और से आए हो। फिर बुरहाम कहता है सवालात के लिए एक छोटा सा मंसूबा है, अगर जवाब देने में ताख़ीर हुई तो जिन लकड़ियों पर तुम बैठे हो ये रस्सी उनको जला डालेगी और तुम लोग नीचे मौजूद कीलों पर जा गिरोगे। इसके साथ ही बुरहाम के इशारे पर एक बातनी उस रस्सी को आग लगा देता है जिसका दूसरा सिरा उन लकड़ियों के साथ जुड़ा होता है जिस पर संजार और अरसलान ताश बैठे होते हैं, और आग धीरे धीरे इनकी जानब बढ़ना शुरू हो जाती है। दूसरी जानब कोवल किले में अंद्रयाज अशरत पर कोड़े बरसा बरसा कर उसे लहू लहान कर देता है। फिर अपने कमांडर से कहता है ये शख्स किले में आने वाले ताजरों की तफ्तीश में मामूर है, जो कोई भी अपना काम दुरुस्त तरीके से अंजाम नहीं देगा उसके साथ यही होगा। इसी दौरान सलीबी सिपाही घोड़ा गाड़ी पर उन सलीबी सिपाहियों की लाशें लेकर आते हैं जो सुल्तान की तलवार का निशाना बने थे। लाशें देखकर अंद्रयाज गुस्से से पागल हो जाता है और तलवार निकालकर सतून से बंदे अपने सिपाही का सार उड़ा देता है। फिर एक कमांडर आगे बढ़कर कहता है वो इतने सिपाहियों को अकेले कैसे मार सकते हैं। अंद्रयाज चलाते हुए कहता है इतने लोगों को मारना किसी छोटे मोटे जासूस का काम नहीं है। किले के आसपास जो भी हुआ है ये सब तुर्कों ने किया है, इसका जवाब उन्हें उन्हीं की हदूद में मिलेगा। अंद्रयाज की चीखों पुकार के बाद सुल्तान अपनी शानो शौकत के साथ इस्फहान की जानब रवां दवां होते हैं। इधर रस्सी पर लगी आग संजार और अरसलान ताश की जानब बढ़ रही होती है। बुरहाम आगे बढ़कर अरसलान ताश की तलवार निकाल लेता है और उसका जायजा लेते हुए कहता है हराज के आसपास हालांकि फौलाद की तलवारें पाई जाती हैं, मगर तुम्हारी तलवार की फौलाद अलग है। जवाबन अरसलान ताश कहता है आपने दुरुस्त कहा, ये हींट इलाके का फौलाद है। हराज के आसपास फौलाद की तलवारें इस्तेमाल करने के लिए नहीं, शौक के लिए बनाई जाती हैं। फिर बुरहाम कहता है हराज की हरी नहर पहाड़ से फूटती है और उससे खेतों को पानी दिया जाता है। इस पर संजार अपनी जानब बढ़ती हुई आग को देखता है और फिर कहता है हरी नहर से खेतों को पानी नहीं दिया जा सकता क्योंकि उसका पानी नमकीन होता है। जवाबन बुरहाम कहता है नहरें कब से नमकीन होने लगी हैं, नमकीन तो समुंदर होता है। ये सुनते ही संजार को अपने बचपन का वाक़या याद आ जाता है जब वो नहर में नहा रहा था और एकदम से उसने अपना मुंह बाहर निकालकर ख्वाजा निज़ामुल मुल्क से कहा था ये नहर नमकीन है, मेरी आंखों में नमक पड़ गया है। इस पर निज़ामुल मुल्क ने कहा था अच्छी तरह जान लो कि हर नहर मीठी नहीं होती, अगर नहर नमकीन इलाकों से गुजरती है तो उसका पानी नमकीन होता है। ये ख्याल आते ही संजार कहता है तुम गलत हो, अगर किसी नहर का पानी नमक वाले इलाके से गुजरता है तो उसका पानी नमकीन होगा, इसलिए नहर का पानी खेतों को नहीं दिया जा सकता। ये सुनते ही बुरहाम रस्सी को काट डालता है और आग वहीं रुक जाती है। फिर बुरहाम कहता है तुम लोगों ने यकीन दिला दिया कि तुम लोग हराज से आए हो। सल्जूक हमारे अंदर जासूस दाखिल करना चाहते हैं, इसलिए हम हर आने वाले नए शख्स से इम्तिहान लेते हैं और तुम दोनों इस इम्तिहान में कामयाब हो चुके हो। अब तुम लोगों को मुनासिब मुकाम पर ले जाया जा सकता है। इधर मलक शाह अपने सिपाहियों के साथ महल पहुंच जाते हैं और अपने मशीर से कहते हैं जख्मियों को फ़ौरन तबीबों के हवाले किया जाए। यह कहकर सुल्तान आगे बढ़ जाते हैं और ये सारा मंजर देखने वाला बातनी सीधा हसन सबा के पास जाता है और उससे कहता है सुल्तान मलक शाह वापस आ चुके हैं, वो अपना लिबास तब्दील करके आया है और चंद सिपाही भी जख्मी हैं। इस पर हसन सबा कहता है चंद दिन से गायब था, यानी कहीं दूर गया था, फौरन जाकर जख्मी सिपाहियों से हाल अहवाल मालूम करो। ये कहकर बातनी वहाँ से चला जाता है। इसके बाद सल्जूकी महल में मलका आलिया अपने तख्त पर शदीद गुस्से में बैठी होती हैं। इसी दौरान वहाँ तारकुन खातून आती है और कहती है क्या मुझे याद फरमाया। इस पर मलका आलिया गुस्से से कहती है तुम्हारा एहसन खातून से होने वाला घटिया झगड़ा मैं देख चुकी हूँ, तुम सालों से सुल्तान मलक शाह की बेगम हो, क्या तुम नहीं जानती कि महल में मौजूद मेहमानों से कैसे पेश आना है। सुल्तान एहसन खातून को मुआफ़ फरमा चुके हैं, क्या तुम्हें सुल्तान के फैसले पर भरोसा नहीं है।
اس پر تارکن خاتون کہتی ہے میں ایسی گستاخی نہیں کر سکتی ملکہ عالیہ، مگر میں جانتی ہوں کہ دشمن اگر ایک بار بغاوت کا سار اٹھا لے تو پھر کبھی نہیں جھکاتا۔ یہ سن کر ملکہ عالیہ اپنی چھڑی زور سے زمین پر مارتی ہیں اور کہتی ہیں سلطنت کے معاملے میں فکر مندی تمہارا کام نہیں ہے۔ محل کی تمام خواتین کی شکایات سننے کے لیے میں موجود ہوں، اگر کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتاؤ۔ تمہارا صرف اور صرف ایک کام ہے، اپنے پیٹ میں موجود اپنے بچے کی فکر کرنا۔ ایلسن خاتون کے معاملے میں تمہیں ایک بار پہلے بھی تنبیہ کر چکی ہوں، اگر ایسا ہی جاری رہا تو مجھے تدابیر اختیار کرنی پڑیں گی۔ اتنے میں خادمائیں قیمتی تحائف اٹھائے کمرے میں داخل ہوتی ہیں اور ایک خادمہ کہتی ہے آپ کے حکم کے مطابق تحائف تیار ہیں۔ اس پر ملکہ عالیہ کہتی ہے یہ سب کچھ ایلسن خاتون کی رہائش گاہ پر لے جائیں۔ یہ سن کر غصے سے تارکن خاتون کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے۔ دوسری جانب سنجار اور ارسلان تاش بورام کے ساتھ شلمزار کے باطنی علاقے میں موجود ہوتے ہیں۔ بورام کہتا ہے یہ ہمارا علاقہ ہے، ایسا لگتا ہے کہ یہ آزاد علاقہ ہے۔ سلجوق یہاں کوئی ظلم نہیں کرتے، مگر وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ایک خاص مقام تک محدود کر دیا جائے۔ ہم تم جیسے ظلم سے بھاگ کر آنے والے مظلوموں کے ساتھ بھائی بن کر رہنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد بورام ان کو ایک کمرے میں لے جاتا ہے جہاں بہت سے باطنی اپنی مذہبی رسومات میں مصروف ہوتے ہیں۔ بورام کہتا ہے اس جگہ اندھیروں سے چھٹکارا حاصل کیا جاتا ہے اور ٹوٹے ہوئے دل روشنی پاتے ہیں۔ یہ لوگ امام اعظم سے مدد طلب کر رہے ہیں۔ اس پر سنجار کہتا ہے ہم بھی روشنی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ جواباً بورام کہتا ہے پہلے آپ کو طور طریقے سیکھنے ہوں گے، بے شمار مراحل سے گزرنا ہوگا۔ یہ سن کر ارسلان تاش پوچھتا ہے اس مقام تک کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ تو بورام کہتا ہے صبر اور وفاداری کے ساتھ، یہاں ہر مقام قربانی مانگتا ہے۔ تم لوگ صرف نصیب سے ایک دروازے کے ذریعے یہاں تک پہنچ پائے، اس دروازے کے پیچھے اور بہت سے دروازے ہیں۔ یہ کہہ کر بورام اس دروازے کی جانب دیکھتا ہے اور کہتا ہے اس دروازے کے پیچھے تمہاری خواہش کے 1000 دروازے ہیں۔ بورام کہتا ہے اب جانے کا وقت ہے۔ تو سنجار اسے روکتے ہوئے کہتا ہے کیا ہمیں یہاں رکنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ تو بورام اسے روکتے ہوئے کہتا ہے صبر بھی ایک دروازہ ہے، پہلے اسے پار کرو۔ ہمارے صبر کی دہلیز پار کرنے والے کے لیے یہ تمام دروازے کھل جاتے ہیں۔ یہ کہہ کر بورام اور ارسلان تاش کمرے سے باہر نکل آتے ہیں، جبکہ سنجار بہت غور سے اس دروازے کی جانب دیکھتا ہے جس کے بارے میں بورام نے بات کی تھی۔ دوسری جانب عالم غزالی وزیر اعظم نظام الملک سے کہتے ہیں میدان باطنیوں کے ہاتھ چڑھ گیا ہے، ان کے دھوکے باز عالم لوگوں کے دماغوں کو پھیرتے ہیں۔ آپ کسی ایسی قلم کی تلاش میں ہیں جو حق کو قائم کر سکے۔ دوسری جانب یورگوس اور اس کے ساتھی ایک شخص کے ساتھ جنگل میں موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین یہ شخص سلجوقی سرزمین میں بازنطینی تاجروں کا سردار اور سفیر ہے۔ بازنطینی سفیر یورگوس سے کہتا ہے پاگل ہو گئے ہو کیا؟ میں تمہارے تاجر کی حیثیت سے کاغذات بنا کر تمہیں کنیک قبیلے نہیں بھیج سکتا، میں مصیبت میں پڑ جاؤں گا۔ اس پر یورگوس کہتا ہے میں کل اس قبیلے میں تاجر کی حیثیت سے داخل ہوں گا، تم ضروری کام نمٹاؤ۔ یورگوس جانے لگتا ہے تو سفیر بلند آواز سے کہتا ہے میں یہ کام نہیں کر سکتا، اگر میرے بارے میں پتہ چل گیا تو سلجوق مجھے زندہ نہیں رہنے دیں گے۔ یہ سن کر یورگوس بازنطینی سفیر کے گلے پر خنجر رکھ لیتا ہے اور کہتا ہے تو رات کو جب گھر پہنچو گے تو اپنی بیوی اور بچے کی لاش دیکھو گے۔ یہ سن کر سفیر خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ ادھر سلجوقی محل میں صادق حسن صبا کو زخمی سپاہی سے ہونے والی گفتگو کے بارے میں بتاتا ہے۔ یہ سن کر حسن صبا کہتا ہے کہ یعنی وہ لڑائی میں زخمی ہوا ہے۔ سلطان ملک شاہ کے لباس تبدیل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ لڑائی سلجوقی حدود میں نہیں ہوئی، یہ ضرور کوول قلعے میں گئے ہیں۔ اگر وہاں لڑائی ہوئی ہے تو اندریاس ضرور بدلے کے لیے حملہ کرے گا۔ اس سے پہلے کہ وہ حملہ کرے ملک شاہ اپنے ایلچک کو بھیج کر اس کے ہاتھ پاؤں باندھ دے، قلعے جانے والا ایلچک ضرور مجھے ہی بنایا جائے گا۔ دوسری جانب سنجار نظام الملک کے ساتھ خفیہ گنبد میں موجود ہوتا ہے۔ سنجار کہتا ہے سب کچھ ہماری مرضی کے مطابق چل رہا ہے، میں ان کے علاقے میں داخل ہوا اور مرتبے والے دروازے تک پہنچا، مگر ہم ہر دروازے کے لیے امتحان نہیں دے سکتے۔ اناتولیہ کی جنگی تیاری کہاں تک پہنچی ہیں؟ خواجہ نظام الملک کہتے ہیں تاج الملک زیادہ سے زیادہ تلواریں بنانے کا حکم دے چکا ہے۔ یہ سن کر سنجار کہتا ہے پھر آپ اتنے سکون سے کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ ہم باطنیوں کے درمیان شامل ہو کر جنگ شروع ہونے سے قبل سب کچھ بتا سکتے ہیں۔ اس پر نظام الملک کہتے ہیں ہم سے جو ہو سکا ہم کریں گے، ہم نیا کھیل کھیلیں گے۔ کل شلمزار میں تقریب میں باطنی اس سے فائدہ اٹھا کر خود کو متعارف کروائیں گے، وہ ضرور وہاں آئیں گے۔ ادھر محل میں تارکن خاتون اپنی ملازمہ کے ساتھ موجود ہوتی ہے اور کہتی ہے زہر سب کی رگوں میں پھیل گیا ہے، سفیرائے خاتون کی نگاہیں ہم پر ہیں، جب تک ایلسن خاتون ملکہ عالیہ کی نگرانی میں ہے اسے یہاں سے نہیں بھیجا جا سکتا۔ پھر تارکن خاتون کہتی ہے ہم برف پر چلیں گے اور کوئی سراغ نہیں چھوڑیں گے۔ ایلسن خاتون کی خدمت گزار لڑکی کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھاؤ، وقت آنے پر ہم اسے بھی اپنی مٹھی میں کر لیں گے۔ ادھر سنجار اور اس کا دوست ارسلان تاش شلمزار کے بازار سے گزر رہے ہوتے ہیں، جبکہ سنجار کے باقی ساتھی بھی بیس بدل کر موجود ہوتے ہیں۔ سنجار آگے بڑھتے ہوئے ارسلان تاش سے کہتا ہے میرا اشارہ ملتے ہی یورگوس باطنیوں کے خلاف لوگوں کو بھڑکانا شروع کرے گا، اور جب حملہ ہوگا ہم باطنیوں کو لوگوں کے ہاتھوں سے بچائیں گے۔ ادھر تنا خاتون حویلی کے باہر چھوٹے بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہوتی ہے۔ اسی دوران وہاں سنجار آ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور دور سے ہی تنا خاتون کی طرف دیکھنے لگتا ہے۔ اس دوران تنا خاتون بھی سنجار کو دیکھ لیتی ہے
اور اسی لمحے امیر التبر کے سپاہی بازار میں آتے ہیں۔ سپاہیوں کو دیکھ کر ترنا خاتون سنجار کو دیکھے بغیر بلند آواز سے کہتی ہے، ہر طرف خطرہ ہونے کے باوجود اتنی بے احتیاطی کس لیے؟ ترنا خاتون کا اشارہ سمجھتے ہوئے سنجار تیزی سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کچھ دور جاتے ہی ایک چھوٹا بچہ بھاگتا بھاگتا سنجار کی طرف آتا ہے اور سنجار کو یہ خط دے کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ سنجار جب خط کھول کر پڑھتا ہے تو اس میں لکھا ہوتا ہے کہ کنویں والی گلی میں آ جاؤ۔ یہ پڑھ کر سنجار خوشی خوشی کنویں والی گلی کی جانب